बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मरी का सानहा गुजर गया। लोग कहते हैं कि अब तक इस पर बात क्यों हो रही है। इस पर बात इसलिए हो रही है कि ऐसे ऐसे बातें जो हैं वो खुल के सामने आ रही हैं कि अक्ल हैरान रह जाती है। इंसानों की बेहिसी पर भी अफसोस होता है। और जो कुछ हुआ, जो मरी बाइकॉट का एक ट्रेंड चला, जहाँ पर हमें ये भी कहना पड़ा कि वहाँ पर लोग जो है मरी के बुरे नहीं, बल्कि वहाँ पे वो माफिया है जो होटल मालिकान का माफिया है। बल्कि आप यकीन करें, सिर्फ होटल मालिकान का माफिया नहीं, बल्कि वहाँ पे जो जितने भी लोग थे, जिसका जहाँ जहाँ हाथ पड़ा, उसने जिस जिस तरह से जुल्म की इंतहा की। एक वीडियो वायरल हुई थी और इस वीडियो में देखा गया कि कुछ बच्चे थे, उनके साथ एक खातून थी, एक मर्द थे। ये गाड़ी में जा रहे हैं, बच्चे हंस रहे हैं, बातें कर रहे हैं, और ये वीडियो जो है ये वायरल होती है पूरे पाकिस्तान में, दुनिया भर में देखी जाती है। और इसके साथ जो कैप्शन लगा होता है वो ये होता है कि मरने से चंद घंटों पहले की वीडियो। ये बच्चे इस वीडियो में कितने खुश दिखाई दे रहे थे, लेकिन उसके बाद अब ये इस दुनिया में नहीं मौजूद। लोगों ने बहुत ही दुख का इजहार किया, लेकिन उसके बाद ये वीडियो जिस फैमिली की थी, उसके सरबराह जो है वो मंजर आम पर आए और उन्होंने लोगों से दरख्वास्त की कि ये वीडियो प्लीज़ ना चलाए। हम लोग अल्लाह के शुक्र से, अल्लाह के फजल से हम लोग ज़िंदा हैं और हम लोग ठीक हैं, और हम इस सानहे से बचने में मौज़ाती तौर पर कामयाब हुए। किस तरह से कामयाब हुए, इन साहब ने इंटरव्यू देते हुए क्या बातें बताई, वो मैं आपके साथ अभी शेयर करती हूँ और आपको बताती हूँ कि वो बेहसी जिसका कि हम जिक्र कर रहे हैं, उसको उन्होंने किस तरह से देखा। ये शख्स जो है, इनका नाम है वक्कास। इनकी तस्वीर आप मेरे थंबनेल पे देख सकते हैं। वो वीडियो जो है मैं आपके साथ शेयर नहीं करी, लेकिन मेरे थंबनेल पे वो तस्वीर लगी है उस वीडियो की, जो आप लोगों ने देखी होगी, बहुत से लोगों ने देखी होगी इस फैमिली की। ये फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह सही है, और इसके बच जाने की वजह जो है अल्लाह का करम है और इस शख्स की अक्लमंदी है। जिस अक्लमंदी से इसने काम लिया, किस तरह से ये फैमिली मौजूदा तौर पर बची, इसकी पूरी कहानी आपको सुनाती हूँ। वक्कास बेसिकली अपनी खाला, अपने 3 बच्चों और अपने भाई के 4 बच्चों के साथ, अपने भाई के 3 बच्चों और अपने 4 बच्चों के साथ, अपनी खाला के साथ मरी इन सबको लेकर आते हैं सैर करने के लिए। इन लोगों का इरादा ज़्यादा ठहरने का नहीं होता, लेकिन ये लोग जब यहाँ पर पहुँचते हैं, ये कहते हैं कि सुबह 9 बजे के करीब हम यहाँ पर पहुँचे और बजाय होटल जाने के हम यहाँ पर घूम फिर रहे थे, हम स्नोफॉल को एंजॉय कर रहे थे। इसी दौरान 11 बजे वो कहते हैं कि स्नोफॉल जो है वो शुरू हो जाती है और हम यहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं कि अब हमें निकल जाना चाहिए, हम स्टक हो जाएंगे। ऐसे में वो कहते हैं कि जब हमने निकलने की कोशिश की तो उस वक्त हम लोग यहाँ पर स्टक हो गए और शदीद तूफान जो है वो शुरू हो गया था। उसके बाद वो कहते हैं कि ये सुबह का वक्त था। हमने तो बातें सुनी है ना कि शाम से लोग यहाँ पे स्टक थे, ये वो लोग हैं जो सुबह से वहां स्टक थे, फिर भी मौजूदा तौर पर बचे। आपको याद होगा एक फैमिली जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया, जो अपने बच्चों समेत जो फैमिली जहाँ बहक हुई है, उसमें 6 बजे शाम को कि वो स्टक हुए थे। ये फैमिली जो है सुबह 11 बजे की स्टक हुई है और उसके बाद अगले दिन तक यहाँ पर स्टक रही है। अब होता क्या है कि 11 बजे वो कहते हैं हम यहाँ पे स्टक हुए और एकदम शदीद तूफान आया बर्फ का, जिसके बाद 3 से 4 फुट बर्फ जो है वहां पर थी। अच्छा, वो कहते हैं यहाँ पे ट्रैफिक जो है वो बंद हो गया, और ट्रैफिक बंद होने की वजह जो है लोगों को सही तौर पे बताई नहीं गई। उसकी एक बड़ी वजह जो ये भी थी कि वहां पर एक ट्रक जो है वो गिरा था, स्लिप हुआ था, जिसकी वजह से भी ट्रैफिक बहुत बुरी तरह से यहाँ पे स्टक हो गई थी। ट्रैफिक जैम होता है। वो कहते हैं कि शाम जो है वो ढलना शुरू हो जाती है और हमारे पास खुराक जो है वो भी कम थी, बच्चे ज़्यादा थे गाड़ी के अंदर, और गाड़ी भी छोटी गाड़ी बहरान थी, जिसके अंदर ये तकरीबन 9 लोग जो है इस गाड़ी के अंदर थे। 7 बच्चे थे, एक खातून थी खाला बड़ी उम्र की, और एक साहब खुद थे। ये 9 लोग इस छोटी सी गाड़ी में थे और गाड़ी में पानी और खुराक की किल्लत होना शुरू हो गई थी, क्योंकि सुबह से ये लोग निकले हुए थे और अब शाम का वक्त हो गया था। अब वो कहते हैं कि हम बड़े परेशान हो गए थे बच्चों की वजह से। बच्चों को अब भूख लगना शुरू हो गई थी। एक वक्त आया कि हमारे जो खाने पीने की चीज़ें जो थोड़ी बहुत थी वो भी ख़त्म हो गई, पानी जो है वो भी ख़त्म हो गया, और मैं बड़ा परेशान था। मुसलसल मैं अपनी फैमिली के साथ राब्ते में था। अब ऐसे में वो कहते हैं कि 4 से 5 फुट जब बर्फ़ खड़ी होती है तो तकरीबन इतनी ही हाइट पर आपका दरवाज़ा जो होता है उसको खोलना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि दरवाजे के आगे आपके बर्फ़ आ जाती है और दरवाजे को खोल कर बाहर निकलना बड़ा मुश्किल है। लेकिन ये शख्स जो है ये बड़ा ही समझदार था। बेसिकली मैकेनिकल इंजीनियर है, होंडा के गाड़ियों का काम भी करता है। उसने कहा कि मैं होंडा का डीलर भी हूँ और मुझे गाड़ियों की एक समझ है, और कुछ हमारे ऐसे क्लाइंट्स हैं जिनकी डेथ इस कार्बन मोनोऑक्साइड गैस की वजह से हुई है, गाड़ियों के अंदर बंद रह जाने की वजह से हुई है, हीटर ज़्यादा देर चलाए जाने की वजह से हुई है। तो मुझे इस बात का अंदाजा था। तो इन साहब ने किस अक्लमंदी का मुजाहिरा किया जिसकी वजह से ये और इनकी पूरी फैमिली जो है वो बच गई और वो अल्हम्दुलिल्लाह जिंदा है। तो जरा इनकी कहानी सुनिएगा। इन्होंने बताया कि जब मेरी गाड़ी जो है बंद हो गई तो मैं हर थोड़ी देर के बाद, घंटे एक के बाद गाड़ी से उतरता था
میں دروازے کو بڑی ہی مشکل سے کھولتا تھا کیونکہ برف کے بیچ میں دروازہ کھولنا بڑا مشکل ہوتا تھا، اور اس کے بعد میں جا کر ایگزاسٹ سے برف کو صاف کرتا تھا، جو ایگزاسٹ تھا اسے میں برف کو صاف کرتا تھا، میں فرنٹ سے بھی برف کو صاف کرتا تھا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جب تک میں گاڑی میں واپس آتا تھا اس وقت تک مجھ پر اتنی برف پڑ چکی ہوتی تھی کہ میں پورا ایک سنو مین بن جاتا تھا، لیکن یہ میں کام مسلسل کرتا رہا کیونکہ میں جانتا تھا کہ یہ بہت ہی خطرناک ہو جائے گا کہ گاڑی کے اندر 9 افراد موجود ہیں، گاڑیوں کی کھڑکیاں بند ہیں کیونکہ برف باری ہو رہی ہے اور شدید سردی ہے، اور ایسے میں اگر ہم بغیر ہیٹر چلائے بھی اندر رہتے ہیں اور ایگزاسٹ کا عمل بھی نہیں ہوتا تو اس سے کوئی بھی خطرناک حادثہ واقعہ پیش آ سکتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ عمل میں بار بار کرتا رہا، اس کے علاوہ میں 20 منٹ کے لیے گاڑی کا ہیٹر آن کرتا تھا اور اس کے بعد میں اس ہیٹر کو بند کر دیتا تھا۔ ہیٹر کو بند کرنے کے بعد میں تھوڑی سی کھڑکی بھی کھول دیتا تھا، اور اس طرح سے میری پوری کوشش تھی کہ گاڑی کے اندر جو ایک ہوا کا نظام ہے اور جو سرکولیشن ہے، ایئر سرکولیشن جو ہے وہ ہماری متاثر نہ ہو۔ اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ میں پوری رات کرتا رہا۔ اب ایک اور بات جو ہوئی، اللہ کی طرف سے یہ کرم بھی ہوتا ہے کہ بچے جو ہے گاڑی میں انہوں نے کہا کہ آہستہ آہستہ انہوں نے سونا شروع کر دیا، بھوک بھی ان کو لگ رہی تھی، لیکن انہوں نے بھوک کو، پیاس کو برداشت کیا، لیکن سب سے زیادہ وہ کہتے ہیں دکھ مجھے اس وقت ہوا کہ جب میرے بھتیجے نے مجھ سے پانی مانگا اور ہمارے پاس پانی نہیں تھا تو میں نے اس کو برف اٹھا کر دی اور اس سے کہا کہ اب تم اس سے ہی گزارا کرو۔ تو ایسے لمحات بھی آئے، بچے بھوک سے پریشان بھی تھے، رونا بھی شروع کر دیا۔ ایک بھائی کی بیٹی، ان کا بھائی ہے جس کا نام وقار ہے، وقار کی بیٹی جو ان کے ساتھ تھی وہ کبھی اپنے باپ کے بغیر نہیں سوئی، اور اس دن اس کے گلے رکھ کر سوئی اور رونا شروع کر دیا اس نے، کیونکہ کھانے کو اور پینے کو کچھ بھی گاڑی میں موجود نہیں رہا تھا۔ یوں انہوں نے یہ پوری رات جو ہے گاڑی کے اندر گزاری۔ اب ہوا کچھ ایسے کہ بچے تو باری باری کر کے سونا شروع ہو گئے، لیکن یہ صاحب جو ہے یہ پوری رات کہتے ہیں میں بیدار اس لیے رہا کہ مجھے مسلسل فون بھی آ رہے تھے، میں پریشان بھی تھا اور میں پوری رات پھر سویا نہیں۔ اس وجہ سے یہ اللہ کا کوئی کرم ہوا جس کی وجہ سے وہ بار بار اس دوران میں نکلتے رہے، گاڑی کا ایگزاسٹ صاف کرتے رہے، گاڑی کی کھڑکی کے شیشے کو انہوں نے نیچے رکھا۔ اب ایک اور حیرت انگیز انکشاف انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو بتایا جا رہا ہے کہ 21 سے 22 ڈیڈ باڈیز تھی۔ وہ کہتے ہیں جب میں وہاں پر موجود تھا تو میں نے اپنے سامنے تقریباً 24 ڈیڈ باڈیز کو لے جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ اب اس بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈیڈ باڈیز جو ہے، جو ڈیتھس ہے، ڈیتھ ریٹس کے بارے میں ایگزیکٹلی نہیں بتایا جا رہا، اب ان کی بات سے اندازہ ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں میں نے خود کاؤنٹ کی ہیں 24 ڈیڈ باڈیز جو ہے وہاں سے کیری کی گئی۔ اچھا، اب اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ صبح 6 بجے میں نے یہ کیا کہ میں نے بچوں کو اور فیملی کو گاڑی سے نکالا اور ان کو لے کر میں پیدل چل پڑا۔ اس کے بعد پیدل جب میں نکل پڑا تو تھوڑے فاصلے پہ جا کے سنی بینک سے آگے جا کے وہ کہتے ہیں کہ وہاں سے پھر ایک گاڑی جو ہے وہ ملی اور اس گاڑی میں نے ان کو سوار کیا۔ اچھا، وہاں پہ بھی آپ دیکھیے حالات کی سنگینی، لوگوں کی پریشانی، لیکن گاڑیوں والوں کے دل دیکھیے کس قدر ظالم یہ لوگ ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کچھ 5 کلومیٹر چلنے کے بعد ایک گاڑی ملی اور میں نے گاڑی بک کی تو اس وقت اس نے مجھ سے 20,000 روپے مانگے، بالکل تھوڑے سے فاصلے کے، نیچے سے فیض آباد تک جانا تھا۔ فیض آباد جو ہے اتنا دور نہیں ہے وہاں سے، فیض آباد تک جانے کے پھر وہ کہتے ہیں کسی طرح اسے منوا کر 7,000 میں بات طے کی اور اس کے بعد اپنی فیملی کو میں نے روانہ کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ویڈیو جو وائرل ہوئی ہے، یہ ویڈیو وہ ویڈیو ہے جب ہماری فیملی یہاں سے فیض آباد پہنچی اور اس کے بعد ہمارے فیملی کے لوگ ان کو وہاں سے پک کرنے آئے، تو اس وقت یہ گاڑی میں بنائی گئی ویڈیو تھی جو کہ وائرل ہوئی۔ اس کے بعد ہمیں مختلف لوگوں نے فون کرنے، فیملی کے جو مختلف علاقوں میں شہروں میں رہتے ہیں، ہمیں فون کرنے شروع کر دیے کہ ہمیں یہ افسوسناک خبر ملی ہے، اور لوگوں کو بھی تکلیف تھی کہ نہ جانے کیا ہوا ان کے ساتھ، جو یہ واقعہ جو ہے یہ سب کچھ جو بھی پیش آیا۔ اچھا، آگے چلتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنی فیملی کو بھیجنے کے بعد میں نے ہوٹل کا رخ کیا۔ مجھے وہاں پہ 2 لوگ ملے تھے، میں نے ان سے رابطہ کیا، ہوٹل وہ مجھے لے کے گئے۔ کہتے لیکن وہ کیا ہوٹل تھا، ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جہاں نہ بیٹھنے کی جگہ تھی، نہ لیٹنے کی جگہ تھی، نہ لیٹنے کے لیے کوئی چیز یا بیٹھنے کے لیے کوئی چیز تھی۔ میں نے صرف چند گھنٹے وہاں پہ گزارنے تھے اور صرف وہ چند گھنٹے گزارنے کے لیے انہوں نے مجھ سے 30,000 روپے مانگے۔ اندازہ لگائیے۔ اچھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اتنے ظالم لوگ ہیں جنہوں نے لوگوں کے زیور تک اتروائے، اور آپ کو یاد ہی ہے کہ لوگوں نے بلز دکھائے ہیں کہ کتنی دیر کے کتنے بل۔ اچھا، یہ کہتے ہیں صبح 6 بجے جب ہم اٹھے، جب بچے اٹھے اور میں ان کو لے کر نکلا، بچوں کو سب بھوک لگی تھی، وہاں پہ ایک انڈے والا تھا، میں نے اس سے کہا کہ ہم انڈا کھا لیتے ہیں۔ اس انڈا مانگا تو پتہ لگا جی ایک انڈا وہ 500 روپے کا بیچ رہا تھا۔ یہ ہم باتیں سن رہے تھے۔ اب یہ جو وہاں کے عینی شاہد ہیں جو اس تمام واقعے سے گزرے، انہوں نے بتایا کہ مجھ سے 500 روپیہ جو ہے انہوں نے مانگا، اور انہوں نے کہا کہ وہاں پہ جہاں چین لوگوں نے کچھ مانگی، گاڑیاں سلپ نہ ہو، تو گاڑیوں کو چین لگانے کے لیے تھوڑے سے رستے کے لیے، آپ سمجھیے کہ آدھا کلومیٹر بھی نہیں، اس کے لیے 4-4 ہزار روپے لوگوں سے لوٹے اور بٹورے گئے۔ یہ ہماری قوم کا حال ہے اور یہ ہمارے اندر کی انسانیت ہے۔ خدا کے لیے ٹھیک ہے، ہر کوئی بندہ پروفٹ کمانے کی سوچتا ہے، پیسے بنانے کی سوچتا ہے، لیکن جب کہیں کوئی آفت آئی ہو، کوئی مشکل آئی ہو، تو آپ خدا کے ڈر سے، اللہ کے ڈر سے، اور کبھی آپ پر کوئی ایسی آفت نہ ہو، اس بات کا صدقہ ہی سمجھ کر خدا کے لیے برے وقت میں لوگوں کا خون نہ چوسے۔
مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا. ان صاحب کی جو ویڈیو انہوں نے اپیل کی ہے کہ جسے لوگ شیئر کر رہے ہیں اور اس کیپشن کے ساتھ کہ مرنے سے چند گھنٹوں پہلے کی نہ کرے, ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے جب ہم یہ ویڈیو دیکھتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.